दुनिया की ये मुसाफिर मंजिल तेरी कब्र है, दुनिया की ये मुसाफिर मंजिल तेरी कब्र है। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله لأهله والصلاة والسلام على أهلها، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثرهم ذكرا للموت وأكثرهم استعدادا للموت، أولئك الأكياس ذهبوا بشرف الدنيا وكرامة الآخرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام آخر: فزوروا القبور فإنها تذكر الموت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے، ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے، مکی ہو گئے بے مکان کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی یہ دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جاہ تماشا نہیں ہے، اجل نے نہ کسرا ہی چھوڑا نہ دارا، اسی سے سکندر سا فاتح بھی ہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جاہ تماشا نہیں ہے۔ برادران عزیز اور صدر محترم، میں آج اس باوقار اجلاس میں ایک بھیانک لفظ اور ایک بھیانک چیز کے بارے میں گفتگو کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، جس سے سب لوگ بھاگتے پھرتے ہیں، اس کا نام ہے موت۔ موت ہر جاندار کے لیے کتنا خطرناک اور کیسا بھیانک لفظ ہے کہ موت سے ہر شخص بھاگتا ہے۔ موت کی تلخ گھونٹ کو کوئی پینا نہیں چاہتا، موت کی آواز کو کوئی سننا نہیں چاہتا، لیکن موت جو ایک حقیقت ہے، مگر کون ہے جو اس حقیقت سے آنکھیں ملا سکے؟ کس میں جرأت ہے جو اس لفظ کو سنے اور اس کے بدن میں جھرجھری تاری نہ ہو؟ موت ہر ایک کے پاس آتی ہے، کبھی دبے پاؤں آتی ہے اور کبھی اعلان کرتی ہوئی آتی ہے کہ میں آ رہا ہوں۔ موت کی تلخ جام کو کوئی بھی شخص پینا پسند نہیں کرتا، اس کے بعد بھی موت کے تلخ جام ہر ایک کو پینا پڑتا ہے، خواہ وہ پینا گوارا کرے یا نہ کرے۔ موت کے آگے کسی کی زور و زبردستی نہیں چل سکتی، موت کے خوفناک پنجوں سے زور آزمائی ناممکن ہے۔ موت ہر ایک کے پاس آتی ہے، شاہ ہو یا گدا، امیر ہو یا غریب، بچہ ہو یا بوڑھا، عاقل ہو یا بالغ، ناسمجھ ہو یا سمجھدار، یا ہندوستان کا رہنے والا ہو یا جاپان کا، یا سری لنکا کا ہو یا انڈونیشیا کا، یا ملیشیا کا ہو یا بنگلہ دیش کا، چاہو کہیں کا بھی ہو، آباد مقامات میں رہتا ہو یا جنگل و بیابان میں رہتا ہو، چاہے وہ کہیں بھی رہے، موت ہر ایک کے پاس آتی ہے۔ اللہ رب العزت ڈنکے کی چوٹ پر قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے: قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ تم جس چیز سے تم بھاگتے ہو، وہ تمہیں آ پکڑے گی، پھر تم اس ذات کی طرف لوٹایا جاؤ گے جو ہر پوشیدہ اور ظاہر کو جاننے والی ہے، پھر وہ تم کو تمہارے کیے ہوئے تمام کام بتا دے گی۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ موت سے کس کو رستگاری ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں بھی رہو تمہیں موت آ پکڑے گی، اگر چاہے تم مضبوط قلعے میں بند ہو۔ لوگو،
غور کرنے کا مقام ہے، سوچنے کا مقام ہے، کس دنیا کی جھنجھڑ میں پڑے ہوئے ہو، کس دنیا کی رنگینیوں میں کھوئے ہوئے ہو، کس دنیا کی رنگینیوں میں تم کھو کر اللہ کو بھلا چکے ہو، جس جو دنیا ایک دن ختم ہو جائے گی، سب مٹی ہو جائیں گے، سب کو مٹی کے اندر دفن ہونا پڑے گا، اور آج اس دنیا کے لیے لوگ اپنے رب کو، اپنے نبی کو اور سب کو بھلا چکے ہیں۔ شیدائیان اسلام، ابھی بھی وقت ہے، توبہ استغفار کر لو، اللہ سے معافی مانگ لو، اللہ کے سامنے گڑ گڑا رو، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، معاف کر سکتا ہے۔ میرے پیارا دوستو بزرگو، اگر موت سب کو آنی ہی ہے، جب ہمیں پتہ ہے ایک دن مر جائیں گے، یہاں پر دنیا میں رہنے کے لیے ہمیشہ نہیں آئے، ایک دن اس دنیا کو چھوڑنا ہوگا، اللہ کی طرف دوڑنا ہوگا، تو اس دنیا میں کیوں لگے ہوئے ہیں؟ کیوں پیسہ چاہیے؟ کیوں گاڑیاں؟ کیوں باڑیاں؟ تو کیوں پراپرٹیاں؟ اور کیوں یہ، کیوں وہ، کیوں چاہیے اتنا سارے؟ لوگ اپنے آپ کو کیا کیا سمجھتے ہیں کہ میں اتنا بڑا بزنس مین ہوں، میں اتنا بڑا پیسہ والا ہوں، میرے پاس اتنا تجارت ہے، میں بہت بڑا تجارت کا مالک ہوں، میں ماسٹر ہوں، میں ڈاکٹر ہوں، میں پروفیسر ہوں، یہ ہوں، وہ ہوں، سب کچھ ہو، لیکن سب کچھ چھوڑ کر جانا پڑے گا، اس دنیا میں خالی ہاتھ آئے ہو اور خالی ہاتھ جانا پڑے گا۔ ایک شاعر نے کیا پیارا انداز میں کیا فرمایا کہ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، کہ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں۔ آنے والی کس سے ٹالی جائے گی، آنے والی کس سے ٹالی جائے گی، جان ٹھہری جانے والی جائے گی، روح رگ رگ سے نکالی جائے گی، ایک دن تجھ پہ خاک ڈالی جائے گی، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو تجھے کرنا ہے آخر موت ہے۔ میرے پیارے دوستو بزرگو، اس دنیا میں قسم خدا کی کچھ نہیں ہے، جو کچھ ہے وہ آخرت میں ہے۔ اس بات کو وشواس اور دل سے ماننا آپ حضرات کے لیے ضروری ہے، کیونکہ دنیا میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی انبیاء، تابعین، تبع تابعین، صالحین، سلف صالحین، بزرگان دین اور آج تک کے جتنے آدمی ہیں، سب اس دنیا سے کوچ کر چکے ہیں، اور ہمیں بھی ایک دن کوچ کرنا ہے، تو کس بات کی محبت دنیا سے؟ یہ بے وقوفی کی علامت ہے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آکے کوشچن کیا، یا رسول اللہ، من اکیس الناس ومن احزم الناس، کہ دنیا کے اندر سب سے زیادہ عقل مند اور محتاط آدمی کون ہے؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارا جواب کو سنیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے اپنے پیارے زبان سے کہ اکثرهم ذکر للموت و اکثرهم استعدادا للموت اولئک الاکیاس ذهبوا بشرف الدنیا و کرامت الاخرہ، کہ عقل مند شخص وہی ہے جو موت کو ہمیشہ یاد کرے اور مرنے سے پہلے پہلے مرنے کی تیاری کرے، یہی وہ شخص ہے جو دنیا و آخرت کا تمام اعجاز حاصل کر لیا۔ پھر اس کے بعد ہمارے نبی فرماتے ہیں کہ فزور القبور فانها تذکر الموت، کہ تم لوگ قبرستان جایا کرو، یہ موت کو یاد دلاتی ہے۔ تو ہم سے آپ سے عہد کرتے ہیں انشاءاللہ کہ اللہ جو بھی کام کریں گے اللہ کے حکم کے مطابق، نبی کے طریقوں کے مطابق، کیونکہ آرڈر آف اللہ اینڈ سسٹر آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت ضروری ہے ہمارے لیے، اس کے علاوہ ہم جنت تو دور کی بات، جنت کی بو بھی نہیں سونگ سکتے۔ پیارے دوستو، مجھے زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ آج سب کو نالج ہے، بس ضرور ایک چیز ہے کہ ہم عمل کرنے والے بن جائیں، تھیوری کو پریکٹیکل میں بدل دیں، کیونکہ پریکٹیکل از ویری امپورٹنٹ مور دین تھیوری، پریکٹیکل از موسٹ امپورٹنٹ مور دین تھیوری، اسی لیے پریکٹیکل کے لیے ہم کریں، کیونکہ ہمارے نبی کی ٹوٹلی لائف، فرسٹ ٹو لاسٹ لائف پریکٹیکل تھا، صرف تھیوری پر نہیں تھی، صرف تھیوری پر موقف نہیں تھے، بلکہ پریکٹیکل کر کے دکھایا، نبی نے جو بتایا وہ خود پریکٹیکل کر کے دکھا کے چلے گئے، یہ صرف ہماری امت کی۔ تو اس لیے ہم عمل کرنے والے بنے انشاءاللہ، اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ میں اپنی تقریر کو انہی چند باتوں میں ایک شعر کے ساتھ ختم کر دینا چاہتا ہوں، وہ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ عمل سے ہی زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، کہ عمل سے ہی زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت پر ہے، نہ ناری ہے نہ نوری۔ وآخر دعوانا